اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید وقاص علی آج علی موٹرز فیصل آباد والوں کی جانب سے ایک بڑی زبردست انٹرسٹنگ ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ یہ گاڑی ماسٹر 4100 گاڑی ہے، یہ گاڑی برائے فروخت ہے، فور سیل یہ گاڑی ہے۔ میں انشاءاللہ آپ کو اسی ویڈیو میں گاڑی کی کنڈیشن، گاڑی کی باڈی، اس کے کیبن، اس کے انجن، اس کے ٹائروں اور اس کے فریم کی پوزیشن بتاؤں گا، ساتھ ساتھ میں اس کے جو ڈاکومنٹس ہیں اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، اور اس کے علاوہ اور آپ چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نئے آنے والی گاڑیوں کے نوٹیفیکیشنز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ پیارے بھائیو، آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ 2017 ماڈل ہے، یورو 1 ماسٹر ٹی 4100 ماسٹر 4100 یہ گاڑی ہے۔ ماسٹر کا ٹیگ آپ دیکھ رہے ہیں، فرنٹ شو اس کا فرنٹ بمپر، یہ ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کرسٹل لائٹیں اس کی، اور یہ دروازے دیکھ لیں گرینڈ ماسٹر 4100 سپر۔ پیارے بھائیو، یہ 2018 کے بعد آخری یہ اس شیپ کی یہ گاڑی ہے، اور دیکھ لیں ماشاءاللہ جی دروازہ اس کا، اور یہ کرسٹل لائٹیں دوسری سائڈ ہے کیبن کی، آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ آؤٹ کلاس قسم کی ٹوٹل جینین کیبن ہے اس کا، اور 2017 ماڈل ہے، کاپی اس کی جینین ہے، فائل اس کی جینین ہے، روٹ ٹوکن پاسنگ 2021 تک کلیئر ہے۔ باڈی کی اگر بات کریں تو اس کی باڈی بھی اچھی حالت میں ہے، اور فیصل آباد پھنے خان الیاس باڈی میکر، معروف الیاس باڈی میکر والوں کی یہ تیار کردہ ہے۔ 17 فٹ جینین فریم میں اس کی لمبائی ہے، اور یہ ٹائر بھی آپ دیکھ چکے ہیں ماشاءاللہ برانڈ نیو گاڑی کے ٹائر ہیں، اور یہ فرنٹ ریئر ایکسل جو ہے وہ 6 بولٹ سٹڈ ہیں، اس کے 6 بولٹ سٹڈ ہیں اس کے، اور پچھلے بھی جو سٹڈ ہیں 6 بولٹ ہیں، اور بہت ہی زبردست ماشاءاللہ آؤٹ کلاس قسم کی یہ گاڑی ہے۔ اور اس طرح کی 2 گاڑیاں برائے فروخت ہیں، اگر آپ یہ گاڑیاں خریدنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں ہمارا نمبر موجود ہے، یا نمبر ہمارا نوٹ فرما لیں 030186690202۔ آپ ہم سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں۔ آپ یہ گاڑیاں پیارے بھائیوں فیصل آباد سٹی کے اندر دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ آپ کو جتنی جلدی ہو سکے گاڑی پرووائڈ کر دیں۔ گاڑی کی فی کس جو ڈیمانڈ ہے 22 لاکھ روپیہ مالک گاڑی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ دونوں گاڑیوں کی قیمت 44 لاکھ روپیہ، فائنل جو ہے وہ 42 لاکھ روپیہ دونوں گاڑیوں کی قیمت ہوگی۔ جی پیارے بھائی، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو یہ ضرور پسند آئی ہوگی، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی مزیدار والی جو ویڈیوز ہیں ان کے لیٹسٹ نوٹیفیکیشنز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔